اسلام علیکم ناظرین۔ ناظرین گرامی، روسی مسافر طیارے پر دوران پرواز آسمانی بجلی گر پڑی تھی۔ واقعے کے بعد مسافر طیارے سوخی سپر جیٹ 100 کی ماسکو ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ ہوئی ہے اور 41 افراد اپنی جان کی بازی ہار بیٹھے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق رشیا میں ایک مسافر طیارے کو پرواز کے دوران آگ لگ جانے اور پھر ہنگامی لینڈنگ کے واقعے پر 41 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے ہیں۔ روس کی قومی فضائی کمپنی ایرو فلائٹ کے ملکیتی جہاز سوخی سپر جیٹ 100 کو دارالحکومت ماسکو سے اڑان بھرنے کے بعد پرواز کے دوران میں آگ لگ گئی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ مسافر پر دوران پرواز آسمانی بجلی گر پڑی تھی، جس کے باعث طیارے میں آگ بھڑک اٹھی۔ واقعے کے بعد طیارے کو ماسکو کے شہر متیف ہوائی اڈے پر ہنگامی طور پر اتار لیا گیا۔ تاہم تب تک طیارے میں خوفناک حد تک آگ لگ چکی تھی۔ سوشل میڈیا پر آنے والی فوٹیج کے مطابق ہوائی اڈے پر اترنے والے مسافر طیارے کا پچھلا حصہ شولوں کی لپیٹ میں تھا۔ لینڈنگ کے بعد متعدد افراد نے طیارے کی ہنگامی کھڑکیوں سے کود کر اپنی جانیں بچائیں۔ تاہم روسی حکام کے مطابق واقعے میں 41 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق طیارہ ماسکو سے روس کے شہر مرمنس جا رہا تھا، جب طیارے پر اچانک آسمانی بجلی آن پڑی۔ آسمانی بجلی گرنے سے طیارے میں آگ لگ گئی۔ آگ لگنے کے بعد پائلٹ نے طیارے کا رخ واپس ماسکو کی طرف موڑ دیا، جب طیارے پر آسمانی بجلی گری۔ ناظرین، طیارے میں 78 افراد موجود تھے، جبکہ عملے کے 5 ارکان بھی شامل تھے۔ روسی حکام نے حادثے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں اور وہ اس امر کی بھی تحقیق کر رہے ہیں کہ آیا ہوا بازی قائد و ضوابط کا مرتکب تو جہاز اور اس کا عملہ نہیں ہوا۔ فلائٹ رڈار 24 کی اطلاعات کے مطابق طیارے نے ہنگامی لینڈنگ سے قبل ماسکو کے گرد 2 چکر بھی لگائے تھے۔ اس نے متعدد بار ہوائی اڈے پر اترنے کی کوشش کی تھی، تاہم ناکام رہا۔ جب طیارے نے ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی، تب کئی مسافر جان کی بازی ہار چکے تھے۔ روسی میڈیا کے مطابق ماسکو کے شہر مڈواوا ہوائی اڈے پر مسافر طیارے کی ہنگامی لینڈنگ کے دوران آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا تھا۔ حادثے میں عملے کے 5 ارکان اور 2 بچوں سمیت 41 افراد جاں بحق ہوئے تھے، جبکہ 11 مسافر مزید زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں۔ ناظرین، ان 78 افراد جو مسافر طیارے میں سوار تھے، ان میں سے 37 کو بچا لیا گیا ہے۔ تحقیقاتی کمیٹی کے مطابق ماسکو کے عملے نے ماسکو کے شہر مڈواوا ہوائی اڈے سے شمال مغربی شہر مرمنس کے لیے روانگی کے تھوڑی دیر بعد خطرے کی گھنٹی بجا دی تھی۔ بہرحال کچھ ایکسپرٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ آتش زدگی تکنیکی پرابلم کی وجہ سے آ سکتی ہے۔ خبر کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور پوسٹ کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔